हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग गाइस। जैसे कि आप सबको पता है आइमा स्ट्राइक पे 22 अगस्त से 31 दिसंबर तक होगी। ये स्टेटमेंट आइमा के जो कह लें कि जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्होंने दी है। जो इश्यूज़ हैं उन्हें वो सबको पता है कि आइमा के पास इतना स्टाफ नहीं है कि एक पहाड़ जैसा जो बैकलॉग है उसे वो क्लियर करें। दो के माजी में वो टाइम करते आ रहे थे लेकिन उनको कंपनसेट नहीं किया जा रहा था गाइस। तो रिसेंटली जब चीज़ें ओवर द हेड होगी, आइमा को ये एहसास हुआ कि जो पाइलअप केसेस हैं, जो एक्सपेक्टेशन है ख़ास तौर पे आइमा से पाइलअप केसेस के हवाले से, वो इतनी जल्द जो है वो रिजॉल्व नहीं होंगे। और आइमा ने अपना स्टांस लिया और जो है इस चीज़ को आवाम तक लेके आए कि जो 9 महीने 12 महीने का जो एक टाइम फ्रेम आइमा ने दिया था अपने आने के बाद, पिकअप करने के बाद सैफ को, वो एक सिर्फ मफरूज़ा था। चीज़ें इससे हकीकतन बहुत डिफरेंट थी। जब आइमा ने चार्ज संभाला, दो के एक ह्यूमन सोर्स इशू भी था। आइमा के पास प्रॉपर स्टाफ नहीं है, स्टाफ की कमी है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, सिस्टम से फेमिलिटीज़ नहीं है, नो हाउ नहीं है सिस्टम से रिलेटेड। तीसरी चीज़ें, जो सिस्टम आइमा को दिया गया वो इतना अपग्रेड नहीं है कि इतने बड़े जो है वो केसेस को वो निपटा सके। तो ये तमाम तर कंक्लूजन आइमा इसमें निकालती है कि जी हमें जो है वो काम नहीं करने दिया जा रहा प्रॉपर्ली। रीज़न बिहाइंड के जो आइमा का इंस्टांस है उसके पीछे क्या इशू है, वो ये है कि आइमा को लाया गया है, आइमा आई नहीं है गाइस। इसमें गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की विल मौजूद है, उनकी कमिटमेंट है इसमें कि आइमा को लाया जाए। दो के इसके पीछे क्या जो है रीज़न हो सकती हैं कि इमिग्रेशन को कंट्रोल करना है और तमाम डॉक्यूमेंटेशन जो ख़ास तौर पर कैंडिडेट्स की होती हैं, एप्लीकेंट्स की होती हैं, उसको स्क्रूटनी करना है, प्रॉपर वे में हर चीज़ को चेक करने के बाद ही जो है रेजिडेंसी इशू करनी है गाइस। गाइस ये इस हद तक तो सही है कि आइमा अपना काम बाखूबी कर रही थी माजी में, लेकिन 1 महीने से या 1.5-2 महीने से चीज़ें कुछ चेंज होती हुई नज़र आ रही हैं। आइमा से चीज़ें कंट्रोल नहीं हो रही या आइमा को कोई कंट्रोल कर रहा है, ये चीज़ें देखनी होंगी। ऐसा हो नहीं सकता। इमिग्रेशन को कंट्रोल करने के बाद, डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस को स्ट्रिक्ट करने के बाद, तमाम रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करने के बाद, एग्जीक्यूट करने के बाद लोगों के कार्ड ना आ रहे हों, लोगों की अपॉइंटमेंट्स ना आ रही हों और लोगों के बायोमेट्रिक्स ना आ रहे हों गाइस, इसमें मैं नहीं समझता कोई दो राय हो सकती है। इसमें यकीनन गवर्नमेंट का कुछ ना कुछ हिडन एजेंडा होगा। ये चीज़ें वक्त के साथ ही सामने आएंगी। अभी तो हम इस चीज़ को देख रहे हैं कि जी आइमा अपनी रिस्ट्रक्चरिंग कर रही है, आइमा सिस्टम अपग्रेड कर रही है, आइमा के पास बंदे नहीं हैं, आइमा जो है वो कुछ नया लाएमल देगी। ये तमाम वो चीज़ें हैं जो कि न्यूज़ की हद तक या इंफॉर्मेशन की हद तक पब्लिक को मिल रही हैं, लेकिन रीज़न्स क्या बन रही है, अंडरग्राउंड रीज़न क्या, अंडर द कारपेट क्या डिसीजन लिए जा रहे हैं, वो चीज़ें अभी सामने खुल के नहीं आ रही। दो कि जो भी हो, चीज़ें अब किसी हद तक कंट्रोल हो जानी चाहिए। जब से इमिग्रेशन पे कंट्रोल हुआ है चीज़ें रुक सी गई हैं, इसको रुकना नहीं चाहिए था, इसको जो है स्लोली ग्रेजुअली जो है वो मूव करना चाहिए था। दो के पाइलअप केसेस अपनी जगह के ऊपर, लेकिन जो बैकलॉग इकट्ठा हो रहा था उसमें किसी हद तक इन्हें छुटकारा मिला। और जो इमिग्रेशन जोक दर जोक पुर्तगाल का रुख कर रही थी, डॉक्यूमेंटेशन जिसे एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं, वो बन रहे थे यहाँ पे, वो बनना बंद हो गए, 88-89 बनना बंद हो गए। लेकिन इसके बावजूद भी अगर देखा जाए आइमा की जो परफॉर्मेंस है वो सिफर रही इसमें। और हर एक को ईमेल उन्होंने भेजी, जो है वो लॉगिन दिया, लोगों ने पैसे जमा कराए, लेकिन अल्टीमेटली रिज़ल्ट क्या निकला, सिफर। किसी के बायोमेट्रिक्स नहीं आ रहे, लोगों के कार्ड नहीं आ रहे, अपॉइंटमेंटें कैंसिल हो रही हैं। आई डोंट नो, लेकिन एजेंडा क्या हो सकता है ये, जैसे मैंने अपना पहला व्लॉग बनाया था, ये ऑफिशियल्स बैठेंगे गवर्नमेंट से, अभी इनकी जो है वो बातचीत जारी है और ये तमाम चीज़ें जो हैं वो खुल के सामने आने वाली हैं। लेट्स सी इसमें कितना झूठ है कितना सच है, ये चीज़ें
اس وقت تک کلیئر ہوں گی جب تک آئمہ اپنا انسٹانس نہیں لے گی، آئمہ اپنا کوئی حتمی ڈیسیجن نہیں لے گی گائز اس میں ہمیں ایک چیز اور جو ہے وہ سمجھنی ہے یا انڈرسٹینڈ کرنی ہے، وہ یہ کہ جیسے کہ پچھلی گورنمنٹس خاص طور پہ تھی وہ تو امیگریشن کے حق میں تھی، اور جن کی ایفرٹ سے جو تھا وہ امیگریشن اوپن ہوئی اور تمام معاملہ چلے، لیکن جو ہی الیکشن ہوئے جس میں جو ہے وہ پارٹیز جو کہ یوں کہہ لیں کہ کنزرویٹو پارٹیز ہیں پرتگال کی، انہوں نے ٹیک اپ کیا، ایک اپوزیشن میں آئی اور ایک نے گورنمنٹ کو ٹیک اپ کیا گائز، تو چیزیں کنٹرول کی طرف گئیں، اور کنٹرول کرنے کی مین ریزن یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کا اپنا انسٹانس ہے جس میں پریزیڈنٹ اور جس میں پرائم منسٹر اور جو اپوزیشن جس چیز کے اوپر انفورس کر رہے ہیں وہ یہ کہ پرتگال کو جو ہے وہ ابھی انہوں نے جو ہیومن سورس سے ریلیٹڈ ویل سکلڈ لوگوں کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے گائز، وہ لوگ جو پرتگال کو چھوڑ رہے ہیں، اور گائز جو یہاں کے لوکل لوگ جو یہاں کے نیشنلٹی ہولڈرز ہیں وہ چھوڑ کے پرتگال کو دوسرے ملک جا رہے ہیں جاب کے سلسلے میں، کسی اور کے چکر میں، بزنس کے سلسلے میں گائز۔ ابھی گورنمنٹ کا مین انفلوئنس یہی ہوگا کہ ان لوگوں کو ریٹین کرنا ہے جو ریئلی پرتگال میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں، بائی ہوکس اینڈ کروکس گورنمنٹ کی یہ مرضی ہے کہ ان لوگوں کو جو اسکلفل لوگ ہیں، جو کیپیبل لوگ ہیں، جو گریجویٹ لوگ ہیں، انہیں کسی طریقے سے پرتگال میں یہاں کے نیشنل لوگوں کو کسی طریقے سے پرتگال میں ریٹین کرنا ہے تاکہ ان کو زیادہ سے زیادہ اپرچونٹیز ملیں جاب کے حوالے سے، بزنس کے حوالے سے۔ گورنمنٹ اس معاملے میں اقدام بھی کر رہی ہے، فیسیلیٹیٹ بھی کر رہی ہے، اور کچھ مہینے پہلے گورنمنٹ کی اپنی سٹیٹمنٹ تھی کہ ایسے لوگ، ایسے اسٹوڈنٹس جو گریجویٹ ہوتے ہیں انہیں جو ٹوٹل گریجویشن ٹائم فریم کی جو انہوں نے فیس جمع کی ہوگی وہ انہیں ڈیورنگ ان کی امپلائمنٹ جب وہ یہاں پہ جاب کریں گے، اگر گریجویٹ ہے جتنی گریجویشن میں اس نے جو انویسٹمنٹ کی ہوگی اپنی اکیڈمک ایئر میں، وہ ساری اس کو ریٹرن کر دی جائے گی، اور ایسے جنہوں نے ماسٹر کیا ہوگا اور ایسے ماسٹر لوگوں کی جتنی بھی جو ماسٹر کیے ہوئے لوگ ہوں گے جتنی بھی ان کی کہہ لیں کہ فیس ہوگی تو ان کو وہ ریمبرس کر دیں گے، ان کو وہ واپس کر دیں گے۔ تو اس میں شرط ہی رکھے گی کہ ان کو یہاں پہ پرتگال میں رہ کے کام کرنا ہوگا، کچھ بھی کرنا ہوگا، لیکن وہ پرتگال میں رہیں گے، پرتگال سے باہر نہیں جائیں گے۔ تو گائز یہ ایک کڑی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چیزیں جڑتی یہاں تک آن پہنچی کہ امیگریشن کنٹرول ہوئی۔ ریزن بیہائنڈ کہ یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں، مقامی لوگ ہیں، پرتگیزی ہیں، ان کو ٹائم دینا ہے، ان کو بیک اپ کرنا ہے، ان کو جو ہے وہ ایسے مواقع فراہم کرنے ہیں جن سے وہ یہاں سے مستفید ہوں گائز۔ تو چیزیں خاص طور پہ جو ایکسپیرٹس ہیں، جو فارنرز ہیں، جو امیگرینٹس ہیں، ان کے لیے دو مشکل تو ہوں گی، لیکن ٹائم کتنا لگے اور یہ چیزیں کب کلیئر ہوں اور کیسے کلیئر ہوں، صورتحال ابھی کلیئر نہیں ہے، ابھی ویٹ کرنا پڑے گا گائز۔ جو سٹرائک کی جو موجودہ حالات ہیں، مجھے جہاں تک سمجھ آ رہا ہے چیزیں ڈیلے ہوں گی، مزید ڈیلے ہوں گی، حالات اور خراب ہوں گے، کیونکہ گورنمنٹ جو ہے ٹوٹل آئمہ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے، اور گورنمنٹ کے پاس کوئی سچ کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، کوئی سچ ان کے پاس کوئی وے آؤٹ نہیں ہے جسے وہ آئمہ کو مطمئن کر پائیں۔ اگر وہ سیف آفیسر دیتے بھی ہیں اور اس کے باوجود چیزیں جو کی توں رہیں تب معاملات خراب، اگر اوور ٹائم دیتے بھی ہیں، لیکن ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ اوور ٹائم جیسے پچھلے سال 2024 میں 150 گھنٹے پر ریپریزنٹیٹیو کیلکولیٹ ہوئے، جس کی وجہ سے جو ہے انہیں کمپنسیٹ نہیں کیا گیا اور نوبت سٹرائک تک آن پہنچی۔ اب دیکھنا یہ کہ گورنمنٹ آئمہ کے کون سے مطالبات مانتی ہے، سیف کی جو مداخلت ہے خاص طور پہ 50 لوگوں کی، وہ کس حد تک ہے، کیا سیف سلولی گریجولی آئمہ کو ٹیک اپ کرنے جا رہی ہے، یا صرف کچھ لوگ ہی سیف آئمہ کو ٹیک اپ کریں گے اور ان کے ساتھ مل کر تمام معاملات کو، امیگریشن کے معاملات کو جو ہے وہ دیکھیں گے، چیک کریں گے گائز۔ یا دیکھنا یہ ہوگا کہ آئمہ کا یا سیف کا کتنا بڑا کنٹریبیوشن بنے، آپس میں مل جل کے اگر یہ کام کریں اور امیگریشن کے معاملات کو جلد سے جلد حل کریں۔ دیکھنا یہ ہوگا آنے والے ٹائم میں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے اور امیگریشن کو کیا اچھی یا بری نیوز ملے۔ دیکھتے رہے گا شراز کے ساتھ، اور اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا، اپنی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں، آپ کیا دیکھتے ہیں،
آنے والے دنوں میں امیگریشن کے اوپر کیا تبدیلی دیکھتے ہیں گائز. اسی کے ساتھ اجازت دیں. ٹیک کیئر. بائے بائے.